تمام مومن کو جشن امام رضا علیہ السلام بی بی معصوم کو بہت بہت مبارک ہو. امام کی بارگاہ میں میں بھی حاضری لگانا چاہ رہا تھا تو دعوت دی. نعرہ صلوات اللہم صلی اللہ علیہ. امام رضا علیہ السلام کی شان میں جناب آصف زیدی مرحوم کے کندشار یا امام رضا یا امام رضا مظہر کبریا یا امام رضا نائب مصطفیٰ یا امام رضا آپ کا نور پھیلا ہے چاروں طرف آپ کا نور پھیلا ہے چاروں طرف ذرہ ذرہ ہے مشد کا در نجف ظلمتوں میں گھروں کا ہے تو آسرا یا امام رضا یا امام رضا آپ سے معاملوں کو ضمانت ملی آپ سے معاملوں کو ضمانت ملی آپ ہی سے ہمیں استقامت ملی آپ سنتے ہیں ہر بے نوا کی نوا یا امام رضا یا امام رضا. شیر کے عکس کو مل گئی زندگی شیر کے عکس کو مل گئی زندگی خواب نے پائی تعبیر کی دلکشی میرے آقا زمانے کے موجز نما یا امام رضا یا امام رضا. خالی رہتا نہیں ہے حرم کوئی دم خالی رہتا نہیں ہے حرم کوئی دم جو بھی پہنچے با آنکھ ہو جائے نم اچت کبریا وارث انما یا امام رضا یا امام رضا. چند بندے آپ کے در سے خالی نہ آیا کبھی آپ کے در سے خالی نہ آیا کبھی کیوں نہ چمکے مقدر ہے لازم یہی مشکلوں میں ہوئے سب کے حاجت روا یا امام رضا یا امام رضا.